السلام علیکم، الشفاء حکمت میں خوش آمدید، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ سامعین، آج آپ کے لیے مردانہ طاقت کے حوالے سے ایک مجرب نسخہ پیش خدمت ہے۔ اس نسخے کا کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال آپ کی کھوئی ہوئی طاقت بحال کرے گا۔ یہ ہر جگہ ہر پنسار سٹور سے بآسانی ملنے والا نسخہ ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال مردانہ طاقت کے لیے اکسیر ثابت ہوگا۔ اس سے پٹھوں کو طاقت ملے گی، اعصابی کمزوری کے لیے بہت ہی اعلیٰ۔ چلتے ہیں نسخے کی جانب۔ سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچے۔ سامعین، یہ کل 5 اجزاء پر مشتمل نسخہ ہے۔ سب سے پہلے سنگھاڑا 20 گرام، مزاج اس کا سرد خشک ہے، ذائقہ اس کا پھیکا ہوتا ہے، یہ منی کے لیے بہت ہی اعلیٰ ہے، منی کو گاڑھا کرتا ہے۔ دوسرے نمبر پر اسگندھ گوری 20 گرام، ذائقہ اس کا تلخ ہوتا ہے، مزاج اس کا گرم خشک ہوتا ہے، خون کو صاف کرتی ہے، منی کو گاڑی کرتی ہے، مردانہ طاقت کے لیے یہ بہت ہی اعلیٰ ہے، اسگندھ گوری 20 گرام۔ تیسرے نمبر پر جلوتری 10 گرام، ذائقہ اس کا تلخ ہوتا ہے، مزاج گرم خشک دوسرے درجے میں، فاضل رطوبات کو خشک کرتی ہے، یہ محرک بھی ہے، مردانہ طاقت کی تحریک پیدا کرتی ہے۔ چوتھے نمبر پر سمندر سوک 20 گرام، مزاج اس کا سرد خشک ہے، ذائقہ اس کا پھیکا ہوتا ہے، جریان کے لیے بہت ہی مفید ہے، سرت انزال کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، پیشاب کی سوزش کو ختم کرتی ہے۔ یہ پانچویں نمبر پر یہ زعفران 3 ماشا، 3 گرام کے 3 ماشا ایک ہی بات ہے، تلخ اور خوشبودار ذائقہ ہوتا ہے، مزاج اس کا گرم خشک ہوتا ہے، حواس اور دل و دماغ کے لیے قوت بخش ہے، جگر کے لیے بہت ہی مفید ہے، مردانہ طاقت کے لیے اکسیر ہے۔ سامعین، ان تمام اجزاء کو باریک صفوف کر لیں۔ اس کی مقدار خوراک 1 ٹی اسپون 1 چمچ، دودھ کے ساتھ صبح شام خالی پیٹ استعمال کریں۔ اس کو شوگر والے بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہائی بلڈ پریشر والے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال سے انشاءاللہ آپ کی کھوئی ہوئی طاقت بحال ہوگی، ایک نئی طاقت ملے گی اس سے آپ کو۔ اسے استعمال کریں اور اسے فائدہ اٹھائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔